बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ उम्मे मूसा और आप देख रहे हैं असरा एक्सप्रेस यूट्यूब एंड फेसबुक चैनल। आज का उन्वान है सकून की तलाश। तारिक नहर के किनारे उदास बैठा लहरों को देख रहा था कि उसका एक दोस्त वहां से गुजरा। तारिक पर नजर पड़ी तो उसकी खैर खैरियत पूछी। तारिक ने उसके सामने अपना दिल खोल कर रख दिया कि यार, सुकून की तलाश में हूँ। घर में बीवी बच्चों के शोर से तंग आ गया हूँ। अब तो कान बजने लगे हैं, ठीक से दिखाई भी नहीं देता और नींद भी पूरी नहीं होती। जब दिल ज्यादा घबराता है तो नहर के किनारे पहुंच जाता हूँ। दोस्त ने मशवरा दिया कि साथ वाले गांव में एक बड़े हकीम साहब हैं, उनसे मिलो, शायद वो तुम्हारा मसला हल कर दें। तारिक उसी दिन हकीम साहब के पास पहुंच गया और अपना मसला बयान किया। उन्होंने उसकी नब्ज चेक की और कहने लगे कि तुम्हारा इलाज हो जाएगा, मगर मैं जो कहूँ वही करना होगा। तारिक ने हामी भर ली तो बड़े हकीम साहब ने कहा, घर में मुर्गा रख लो और 3 दिन बाद मेरे पास आना। तारिक ने दिल में सोचा कि पहले ही बच्चों के शोर से तंग हूं, ऊपर से मुर्गा भी। खैर, वो घर जाते हुए करीम बख्श से मुर्गा खरीद कर ले गया। मुर्गा देखकर बच्चों की तो ईद ही हो गई। वो उसके साथ खेलने लगे। शोर गुल बढ़ा तो तारिक की बेसुकूनी भी बढ़ गई। 3 दिन बाद फिर हकीम साहब के पास पहुंच गया और सारा हाल कह सुनाया। अब की बार हकीम साहब ने कहा, एक कुत्ता भी रख लो। तारिक के जी में आई कि हकीम को खरी खरी सुना दे, मगर मुरव्वतन खामोश रहा और कुत्ता ले जाकर घर के बाहर बांध दिया। बच्चों का शोर थमता तो कुत्ता भौंकने लगता, वो चुप होता तो मुर्गा शुरू हो जाता। सख्त बेसकूनी के आलम में तीसरी बार हकीम साहब से मिला तो आगे से हुक्म हुआ कि एक गधा भी रख लो। मरता क्या ना करता। उधार पर गधा खरीदा और घर के सामने जाकर बांध दिया। अब तो मोहल्ले वाले भी उसके घर पहुंच गए कि कुछ हमारा भी ख्याल करो भाई, तुम्हारे जानवरों और बच्चों ने मिलकर हमारा सुकून बर्बाद कर रखा है। तारिक ने हकीम साहब से फरियाद की तो फरमाया, गधे को फौरन बेच दो। आधी कीमत पर गधे से जान छुड़ाई तो उस रात कुछ बेहतर नींद आई। दूसरे दिन हकीम साहब से मिला तो हुक्म हुआ, कुत्ते को भी चलता करो। ऐसा ही किया तो घर में मजीद खामोशी हो गई। अब की बार हकीम साहब से मिला तो फरमाया कि मुर्गा ज़िबह करके खा लो। तारिक ने हिम्मत करके कहा, हकीम साहब, ठीक है, मैंने आपकी हर बात मानने का वादा किया था, मगर मुर्गा हमारे घर की रौनक बन चुका है। मेरे बच्चे उसकी वजह से खुश हैं। जब तक वो बांग ना दे लगता ही नहीं कि दिन निकल आया है। हकीम साहब ने अपना हुक्म दोहराया तो तारिक ने बुझे दिल से उस पर भी अमल कर डाला। फिर से हकीम साहब के पास पहुंचा तो कहने लगा, बीवी बच्चों से जान छुड़ाओ और उनको नाना के घर भेज दो, फिर तुम्हें मुकम्मल सुकून मिल जाएगा। तारिक रोने के करीब हो गया और कहने लगा कि हकीम साहब, बस इतना ही काफ़ी है, मेरा इलाज मुकम्मल हुआ, अब मुझे सुकून ही सुकून है। हकीम साहब ने उसके कंधे पर हाथ रखा और कहने लगे, मैं तुम्हें यही समझाना चाहता था कि सुकून हमारे अंदर होता है और हम उसे बाहर तलाश करते रहते हैं। अगर हम अपना जहन बना लें तो खिलाफ मिजाज बातों को बर्दाश्त करने की आदत भी बन सकती है, वरना हम बेसकूनी का शिकार ही रहते हैं। जाओ, अब अपने घर में सुकून से रहो। इस फर्जी हिकायत से सुकून हासिल करने का एक तरीका मालूम हुआ। सुकून की तलाश किसे नहीं होती, उस सुकून को इंसान जगह जगह तलाश करता है। कभी उसे लगता है कि ज़्यादा दौलत कमा लूं तो सुकून मिल जाएगा,
دولت سے سکون ملتا تو قارون کو مل جاتا، مگر وہ تو اپنے خزانوں کے ساتھ ہی زندہ زمین میں دفن ہو گیا۔ بعض لوگ اپنا سکون حکومت اور طاقت میں تلاشتے ہیں۔ حکومت سے سکون ملتا تو فرعون اور نمرود کیوں برباد ہوتے؟ کچھ لوگ شہرت میں سکون کو ڈھونڈتے ہیں۔ شہرت تو ابو جہل کو بھی ملی، مگر کیا اسے سکون بھی ملا؟ یقیناً نہیں۔ سکون کی تلاش میں لوگ اور کیا کچھ نہیں کرتے۔ مثلاً کسی نے رومانی اور جاسوسی ناولوں اور ڈائجسٹوں کو پڑھنا شروع کر دیا۔ کسی نے تفریحی مقامات پر جا کر سرسبز پہاڑوں، برفباری آبشاروں اور باغات میں گھوم پھر کر سکون پانے کی کوشش کی۔ کسی نے اوٹ پٹانگ قسم کے کھیل کھیلنے یا دیکھنے کو سکون کا سبب سمجھا۔ کسی نے موسیقی سننے، ڈانس کرنے، فلمیں ڈرامے دیکھنے میں سکون کو ڈھونڈا۔ کسی نے ہیروئن، چرس، گانجا وغیرہ کے نشے میں، تو کسی نے جنسی افعال میں سکون پانا چاہا، اور کسی کو غیبت، چغلی، تکبر وغیرہ میں سکون محسوس ہوا۔ بعضوں کو اپنی ڈیوٹی اور ذمہ داری پوری کرنے میں سکون ملتا ہے، تو کئی سست و کاہل کچھ نہ کرنے میں ہی سکون پاتے ہیں۔ انسان نے سکون کی تلاش کے جتنے راستے اپنے طور پر اپنائے، ان میں کہیں آخرت برباد ہو گئی، کہیں وقت ضائع ہوا، تو کہیں رقم، کہیں صحت برباد ہوئی، اور کہیں دوسرے لوگ بے سکون ہوئے، لیکن حقیقی سکون پھر بھی نہ ملا۔ اور جسے انسان نے سکون سمجھا، وہ وقتی کیفیت اور نظر کا دھوکہ تھا۔ اب رہا یہ سوال کہ حقیقی سکون کیسے ملے؟ اس کے لیے ہمیں چاہیے کہ سب سے پہلے ہم سکون کا معیار بدلیں۔ فضولیات اور گناہوں میں سکون کی تلاش نادانی ہے۔ ہمیں پیدا کرنے والا رب یقیناً ہم سے زیادہ ہمارے دل اور دماغ اور جسم اور روح کو جانتا ہے۔ اس نے ہمارے دلوں کا سکون اور چین اپنی یاد میں رکھا ہے۔ چنانچہ پارہ نمبر 13 سورہ رعد کی آیت نمبر 28 میں ارشاد ہوتا ہے، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، جس کا ترجمہ ہے، سن لو، اللہ کی یاد ہی میں دلوں کا چین ہے۔ اس آیت کے تحت تفسیر خزائن العرفان میں ہے، اس کے رحمت اور فضل اور اس کے احسان اور کرم کو یاد کر کے بے قرار دلوں کو قرار اور اطمینان حاصل ہوتا ہے، اگرچہ اس کے عدل اور عتاب کی یاد دلوں کو خائف کر دیتی ہے۔ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 152 میں ارشاد ہے، فَاذْكُرُونِی أَذْكُرْكُمْ، جس کا ترجمہ ہے، تو میری یاد کر، میں تمہارا چرچا کروں گا۔ ذکر 3 طرح کا ہوتا ہے، لسانی یعنی زبان سے، قلبی یعنی دل سے، بالجوارح یعنی اعضائے جسم سے۔ ذکر لسانی یعنی تسبیح، تقدیس، ثنا وغیرہ بیان کرنا ہے۔ خطبہ، توبہ، استغفار، دعا وغیرہ اس میں داخل ہیں۔ ذکر قلبی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا یاد کرنا، اس کی عظمت و کبریائی اور اس کے دلائل قدرت میں غور کرنا، علماء کا استنباط مسائل میں غور کرنا بھی اسی میں داخل ہے۔ ذکر بالجوارح یہ ہے کہ اعضاء اطاعت الہی میں مشغول ہوں، جیسے حج کے لیے سفر کرنا، یہ ذکر بالجوارح میں داخل ہے۔ نماز تینوں قسم کے ذکر پر مشتمل ہے، تسبیح اور تکبیر، ثنا اور قرأت تو ذکر لسانی ہے، اور خشوع اور خضوع، اخلاص ذکر قلبی، اور قیام اور رکوع اور سجود وغیرہ ذکر بالجوارح ہیں۔ جب ہمارا سکون یاد الہی سے وابستہ ہو جائے گا تو انشاءاللہ ہمیں نماز میں بھی لطف آئے گا، روزہ رکھنے میں بھی راحت ملے گی، زکوٰۃ ادا کرنے پر چین آئے گا، فرض حج کرنے پر قرار ملے گا، مقدس مقامات مثلاً مکہ، مدینہ منورہ، بغداد شریف وغیرہ جانے سے ایسا سکون ملے گا
کہ ہم بھی زبان حال سے کہیں گے۔ جو لمحے تھے سکون کے سب مدینے میں گزار آئے، دل مضطر وطن میں اب تجھے کیوں کر قرار آئے۔ اللہ پاک ہمیں اپنی اور اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی سچی محبت کی بے قراری نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ میرے دل کو درد الفت وہ سکون دے الہی، میری بے قراریوں کو نہ کبھی قرار آئے۔ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ اگر آپ ایسی ہی اسلامک اور موٹیویشنل ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔